अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्बास अली और आप देख रहे हैं अब्बास अली ऑफिशियल। आज का जो हमारा टॉपिक है, आज कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का यौम पैदाइश भी है। कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह वो शख्सियत थे जिनकी वजह से आज पाकिस्तान और बांग्लादेश के लोग आज़ादाना ज़िंदगी गुजार रहे हैं और पाकिस्तान और बांग्लादेश एक आज़ाद मुमलिकत हैं। नाजरीन, मैं आपको बताता चलूँ कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के तकरीबन पाकिस्तान और बांग्लादेश में करोड़ों के हिसाब से ऐसे लोग हैं जो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह की खिदमात को मानते हैं और उनकी खिदमात उनको काबिल तहसीन समझते हैं। नाजरीन, मैं आपको बताता चलूँ कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह इतने दूर अंदेश इंसान थे जो आज से 80-90 साल पहले भी ये सोच रखते थे कि मुसलमान अगर अंग्रेज़ों से पाक व हिंद में आज़ाद भी हो जाएंगे तो मुसलमानों को हिंदू इंतहा पसंदी का सामना करना पड़ेगा, जिसमें मुसलमानों के लिए रहना और अपने मज़हब की पैरवी करना और इस्लाम की बका के लिए और इस्लाम की फलाह के लिए काम करना मुश्किल होगा और एक आज़ादाना ज़िंदगी गुजारनी मुसलमानों के लिए मुश्किल होगी। इसलिए वो उस वक्त ही ये चाहते थे कि मुसलमानों को एक आज़ाद मुल्क मुयस्सर हो जहाँ वो अपने आज़ादाना तरीके से ज़िंदगी गुजारें, अपने मज़हब की पैरवी करें, अपनी इबादत गाहें बनाएं और इस्लाम की फलाह, इस्लाम की बका और मुसलमानों की फलाह के लिए काम करें और मुसलमान भी आलमी दुनिया में अपना नाम बनाएं। नाजरीन, इसी चीज़ का नाम लीडर होता है और इसी विजन को लीडर का विजन कहते हैं और कहते हैं कि लीडर बनता नहीं है, लीडर पैदा होता है। तो कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह उसकी एक वाज़ेह मिसाल हैं कि वो एक लीडर पैदा हुए थे जो इतने हज़ारों साल पहले भी ये सोच रखते थे कि कैसे मुसलमानों के लिए आने वाले वक्त में अगर पाक व हिंद अंग्रेज़ों से आज़ाद भी हो जाएगा तो हिंदू मुसलमानों के लिए कितना मसला बना देंगे, जिसकी वाज़ेह मिसाल आज इंडिया में हिंदू इंतहा पसंदी है। कैसे मुसलमानों की इबादत गाहों को जलाया जाता है, मुसलमानों की इज्जतों को पामाल किया जाता है और मुसलमानों की इज्जतों को मजरूह किया जाता है और वहाँ पर उन्हें वो आज़ादी हासिल नहीं है जो एक आज़ाद मुल्क में किसी शहरी को हासिल होती है। जो चाहते हैं हिंदू इंतहा पसंद मुसलमानों के साथ करते हैं और मुसलमानों की नस्ल कशी के लिए मुख्तलिफ तरीके अख्तियार कर रहे हैं। इसकी वाज़ेह मिसाल हिंदू इंतहा पसंदी और मोदी की हुकूमत का गठजोड़ आज हमारी नज़रों के सामने है। आज अंग्रेज़ भी इस बात को मानते हैं कि इंडिया में मुसलमानों के लिए इंतहाई मुश्किलात हैं और मुसलमानों की को वो आज़ादी हासिल नहीं जो इंडिया में बाकी मज़हब के लोगों को आज़ादी हासिल है, जो हिंदुओं को आज़ादी हासिल है। नाजरीन, इसके साथ साथ मैं आपको एक और चीज़ बताता चलूँ। रशियन प्रेसिडेंट हैं पुतिन, इन्होंने इनके यहाँ एक सालाना तकरीब हो रही थी। उस तकरीब के दौरान एक एंकर ने, एक सहाफ़ी ने ये सवाल किया कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हम जो राय रखते हैं उसके हवाले से कोई सवाल किया, जिस पर पुतिन का ये जवाब था कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करना या कोई ऐसी बात कहना जो इस्लाम मुखालिफ हो, जो मुसलमानों के लिए तकलीफ दे हो, मुसलमानों के अकीदे के लिए ठीक ना हो, ये कोई इजहार राय आज़ादी नहीं है। नाजरीन, मैं आपको बताता चलूँ कि इस्लाम के लिए और हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के लिए इस्लामी दुनिया के दो ममालिक के सरबराहान ने आवाज़ उठाई। एक इस्लामी रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान और दूसरे नंबर पर तुर्की के प्रेसिडेंट तैयब एर्दोगान। नाजरीन, इसके अलावा इस्लाम के जो ममालिक हैं दुनिया में, जो इस्लामी ममालिक हैं वो 56 ममालिक हैं। 56 में से सिर्फ 2 मुसलमानों के लीडरों ने आवाज़ उठाई, जबकि 54 आज भी इस पर खामोश हैं। नाजरीन, एक तरफ तो पुतिन का ये अमल जो उस शख्स ने किया नॉन मुस्लिम होते हुए, हमारे लिए मुसलमानों के लिए वो शख्स अब काबिल इज़्ज़त है कि वो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के ख़िलाफ़ जो भी शख्स बात करता है उसे इज़हार राय आज़ादी नहीं मानता और वो कहता है कि ये मुसलमानों के अकीदे के ख़िलाफ़ है।
تو یہ کوئی اظہار رائے آزادی نہیں ہے۔ دوسرے نمبر پر ناظرین میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں کہ ایک مسلمانوں کے لیے یہ غم کی بات بھی ہے کہ مسلمانوں کے 56 ممالک ہونے کے باوجود صرف 2 لیڈر ایسے تھے جنہوں نے اس پر بات کی اور ہمارے 54 لیڈر خاموش رہے، جس میں ہمارے عرب ممالک کے بڑے بڑے نام بھی شامل ہیں۔ ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آج اسلام دنیا میں کمزور ہوا ہے تو صرف اسی وجہ سے ہے کہ ہمارے اسلامی ممالک کے سربراہان خاموش ہیں، اسلام مخالف باتوں پہ خاموش ہیں، مسلمانوں کی نسل کشی پہ خاموش ہیں، مسلمانوں کو جہاں بھی ان کے عقیدے کو، ان کے مذہب کو یا مسلمانوں کو کسی بھی طریقے سے نقصان پہنچایا جاتا ہے، چاہے وہ فائنینشلی طور پر ہو، چاہے انہیں ویسے مار دیا جائے، چاہے انہیں عقیدے کے حساب سے نقصان پہنچایا جائے، لیکن مسلمان ممالک کے سربراہان خاموش ہیں، اور اسی خاموشی کی وجہ سے مسلمان آج پستی کا شکار ہیں۔ ورنہ مسلمان دنیا پر حکومت کرنے آئے تھے، مسلمان دنیا کی حکمرانی کرنے آئے تھے، مسلمانوں کو دنیا میں اسلام کا بول بالا رکھنا تھا اور اسلام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا تھا، لیکن ہمارے سربراہان کی وجہ سے، ہمارے سربراہان کی خاموشی کی وجہ سے آج مسلمان پستی کا شکار ہیں۔ لیکن انہی اسلامی ممالک کے اندر سے انشاءاللہ وہ مرد مجاہد بھی پیدا ہوں گے جو اسلام کی سربلندی کے لیے کام کریں گے، اور ایک وقت آئے گا کہ اسلام پوری دنیا کا ایسا مذہب ہوگا جس کے خلاف کوئی آواز نہیں اٹھے گی، جس کے خلاف کوئی بول نہیں سکے گا، اور اسلام دنیا میں جس کام کے لیے آیا ہے وہ کام کرنے میں اپنی پوزیشن حاصل کرے گا۔ ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پیوٹن نے یہ جو جواب دیا صحافی کے سوال پر، یہ مسلمانوں کو اس سے کتنی انہیں عزت ملی ہے اور مسلمانوں نے اس بات کو کتنا اچھا سمجھا ہے کہ شاید آج مسلمانوں کی نظر میں جو پیوٹن کی عزت ہے وہ ہمارے ان 54 ممالک کے سربراہان سے بہتر ہے جو ناموس رسالت پر اور اسلام کے مخالف بات کرنے والی آوازوں پر خاموش ہیں۔ ان تمام سربراہان سے آج مسلمانوں کے دلوں میں اس شخص کی عزت بڑھ چکی ہے۔ ناظرین اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں ترکی میں کیا ہو رہا ہے۔ ترکی میں کچھ مسائل ہیں کہ ان کے لیرہ کی قدر بہت کم ہوتی جا رہی ہے، ڈالر کے مقابلے میں 18 لیرہ تک گئی۔ پھر اس کے بعد ایک فارمولا یوز کیا ان کے پریزیڈنٹ نے، اور ان کی جو قدر تھی ان کی کرنسی کی وہ واپس 30% تک اس نے ریکور کیا ہے۔ ناظرین میں آپ کو بتاتا چلوں یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ترکی کے خلاف کام کر رہی ہے، پاکستان کے خلاف بھی کام کرتی ہے۔ یہ لوگ اس لیے کام کرتے ہیں کہ ہم کچھ ایسے ممالک کے ہیں دنیا میں جو اپنے آپ کو دنیا کا سربراہ سمجھتے ہیں، اور پاکستان، ترکی، ہمارے جو کرنٹلی پرائم منسٹر، پریزیڈنٹ اور سربراہان ہیں، یہ ان لوگوں کی اس طریقے سے ان کی چاپلوسی نہیں کرتے جس طرح ہمارے پچھلے حکمران کرتے آئے ہیں، جس پر انہیں انتہائی تکلیف ہوتی ہے اور وہ ہم لوگوں کے خلاف اقدامات بھی کرتے ہیں۔ ترکی میں بھی کچھ ایسا ہوا، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ نے کچھ ایسی چیزیں کروائیں جس کی وجہ سے لیرہ کی قدر میں تھوڑا سا کریک ڈاؤن آیا، جس کی وجہ سے ادھر جتنے بھی لوگوں نے، جتنے بھی انویسٹر ہیں، انہوں نے لیرہ میں انویسٹ کیا ہوا تھا، انہوں نے نکال کے اپنا پیسہ انٹرنیشنل کرنسی، ڈفرینٹ ملکوں کی کرنسی میں انویسٹ کیا۔ طیب اردوان نے اس پہ ڈیسیجن لیا، انہوں نے کہا کہ جن بھی لوگوں نے اگر ڈفرینٹ کرنسی میں انویسٹ کیا وہ واپس لیرہ میں انویسٹ کریں اور انہیں ان کرنسی سے بیٹر بینیفٹ ملیں گے، جس پر کافی حد تک انویسٹمنٹ ری بیک ہوئی اور دوبارہ سے لوگوں نے انویسٹ کیا اور آج لیرہ کی قدر بیٹر ہو گئی ہے۔ مسلمانوں کو دنیا میں بہت سے مخالفین کا سامنا ہے، اور تب سامنا بہت زیادہ ہو جاتا ہے جب ہم اسلام کی بات کرتے ہیں، جب ہم دنیا میں اپنے آنے کے مطلب کی بات کرتے ہیں، تب دنیا کو ہم سے زیادہ مسئلے ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ لیکن وہ دن دور نہیں کہ جب اسلام کے لیے کام کرنے والے ممالک اور جن کا مشن ہوگا اسلام کو آگے لے کر جانا، اور جنہوں نے اپنی پولیٹکس کو مذہب کے لیے استعمال کیا ہو، وہ لوگ اپنے ممالک کو بہت آگے لے کر جائیں گے، اور اپنے وہ ممالک دنیا میں ترقی یافتہ ممالک کی صف میں شامل ہو جائیں گے،
کہ جن ممالک کے سربراہان نے اپنی پولیٹکس کو مذہب کے لیے استعمال کیا ہو، اور وہ ممالک جن لوگوں نے اپنے مذہب کو پولیٹکس کے لیے استعمال کریں گے، وہ دنیا میں کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتے، کبھی بھی ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑے نہیں ہو سکتے، اور انہیں ہمیشہ مسائل کا سامنا رہے گا۔ ناظرین، آج کا ویلاگ یہاں ہی ختم کرتا ہوں اور ایک نئے ویلاگ کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اپنے میزبان کو اجازت دیجیے اور میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ عباس علی آفیشیل، تھینک یو۔